سر ہمیں یہ بتائیے گا کہ یہ جو فیصلہ آیا ہے، نواز شریف صاحب بار بار ایک ہی بات کر رہے تھے، اقامے پہ نکالا، اقامے پہ نکالا، اقامے پہ نکالا. اب یہ کیا واقعی صرف اقامے کے اوپر ہی نکالا گیا ہے؟ اور کیا اقامہ ہولڈ کرنا غیر قانونی ہے؟ اور کیا اس کا یہ بھی مطلب ہے کہ پھر تو لائن لگ جائے گی؟ پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر 10 لوگ ہیں جو روز زرداری سب طلب کرتے ہیں، وہ 1 گھنٹے میں دبئی پہنچے ہوئے ہوتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ یہ خطرے کی گھنٹی ہے فار آل اقامہ ہولڈرز اکراس دا بورڈ؟ ناٹ ایٹ آل. اقامہ از سمپلی کہ آپ کو انٹرنس وہاں کا ٹیمپریری ایک طریقے کا ریزیڈنس دیا ہوا ہے. اٹس ناٹ اے کرائم. یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے. واٹ بیسیکلی از کہ میاں صاحب کو بھی اقامے پہ نہیں نکالا تھا. دیٹ واز نان ڈیکلریشن آف ایسیٹس. اور ان کو بھی جو کیا گیا ہے کہ جناب یہ اقامے سے پہلے یہ اقامہ کیسے آپ نے حاصل کیا تھا. آپ نے 3 انہوں نے کانٹریکٹس خود وہاں پہ سرفیس کر کے آئے ہیں، جس میں یہ کسی میں لیگل ایڈوائزر ہیں، کسی میں سر اقامہ تو ملتا ہی نہیں اگر آپ ملازمت اختیار نہ کریں اور سیلری وڈرا نہ کریں. اقامہ مل جاتا ہے کہ اگر آپ کا کوئی بزنس بھی ہے وہاں پہ یا کوئی کاروبار کرتے ہیں یا کوئی پراپرٹی خریدی ہوئی ہے تو تب بھی آپ کو ایک ٹیمپریری ریزیڈنس مل جاتی ہے. تو ایشو جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ اقامہ ملا، ایشو یہ ہے کہ اس سے منسلک آپ نے جو سیلری لی اور ملازمت کی، جو ایسیٹس تھے اور جو بینک اکاؤنٹس تھے، وہ آپ نے جو نامینیشن فارم جب فل کیا تھا تو اس میں جو آپ نے یہ بتانے تھے آپ نے ڈکلیئر نہیں کیے. اٹ از بیسیکلی کنسیلمنٹ آف ایسٹس. ٹھیک ہے، 2 چیزیں ہیں. ایک تو ہوتی ہے اومیشن ہو جاتی ہے کہ جی چلے بھول گئے، بٹ اس کیس میں انہوں نے ایمفسائز کیا ہے کہ اٹس پیورلی یہ کنسیل کیے گئے ہیں جان بوجھ کے، کہ انہیں پتا تھا ان کے یہ سیلریز آ رہی تھی. اور پھر اس کیس میں خواجہ صاحب نے ایک اور کام کر دیا، ان کی لیگل ٹیم نے، کہ جی ایک اور سرٹیفکیٹ بھی لے آئے اسی کمپنی سے کہ ہاں جی یہ ہمارے امپلائی ہیں. آپ کے پاکستان کے جو فورن منسٹر ہیں وہ میرے امپلائی ہیں کسی چھوٹے سے عربی کے، اور میں ان سے لیگلائز لیتا ہوں ٹیلی فون پہ. تو یہ اب اس کے سٹانس کو بھی نگیٹ کر رہا ہے کہ جی میں وہاں سے کچھ وڈرا نہیں کرتے تھے. کہ انہوں نے کہا کہ جی یہ فل ٹائم نہیں ہے. لیکن بڑے افسوس کی بات ہے کہ پاکستان کا فورن منسٹر ایک چھوٹی سی کمپنی کا سی او، سابقہ وزیر دفاع، سابقہ ابھی تک تو پتہ نہیں ہوئے ہیں کہ نہیں، ہاں سابقہ وزیر دفاع، تو وہ اس کے ملازم ہیں اور وہاں سے تنخواہ لے رہے ہیں، اور اس کے سرٹیفکیٹ کی ان کو ضرورت پڑ گی پاکستانی عدالت میں. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو اب اللہ نے کیا ہے. لیکن سر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تمام اقامہ ہولڈرز جو ملازمت اختیار کیے ہوئے ہیں بیرون ملک اور اس سے منسلک وہ پیسے بھی وڈرا کر رہے ہیں، ان تمام کے لیے تو یہ خطرے کی گھنٹی ہے. اور اگر انہوں نے ڈکلیئر نہیں کیا ہوا، اگر اپنے نامینیشن فارم میں ڈکلیئر اس کیٹیگری کے اندر آتے ہیں. مجھے ان کی ڈیٹیلز کا نہیں پتا کہ ان کا جو اقامہ ہے اور اس کے بعد کیا ان کی ڈیٹیلز ہے، آیا انہوں نے شو کی ہیں نہیں کی ہیں، سیلریز لی ہیں نہیں لی ہیں، وڈرا کی ہیں. آئی ڈونٹ نو دا ڈیٹیلز، تو میں کمنٹ نہیں کر سکتا. بالکل ٹھیک ہے جی.